पाक अमरीका ताल्लुकात में बड़ी पेशरफ। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर की अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप से व्हाइट हाउस में मुलाकात। ट्रंप का फील्ड मार्शल आसिम मुनीर के एजाज़ में कैबिनेट रूम में ज़ोहराना। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर का तारीखी दौरा पाक अमरीका ताल्लुकात और आलमी सतह पर पाकिस्तान की अस्करी क़यादत की पहचान की अक्कासी का मजहर। मुलाकात पाकिस्तान की अस्करी क़यादत पर बढ़ते हुए एतमाद और अहमियत की निशानदेही करती है। फील्ड मार्शल को व्हाइट हाउस मदऊ करना अमरीकी खारजा पॉलिसी में पाकिस्तान के स्ट्रेटेजिक तरजीह का वाज़ेह इशारा है। आज फिर पैगाम है, गैर मशरूत सरेंडर कर दें। ट्रंप की ईरान को फिर धमकी। अमरीकी सदर ने कहा अब बहुत देर हो चुकी है, ईरान ने 2 हफ्ते पहले क्यों बात नहीं की। मैं क्या करना चाहता हूँ कोई नहीं जानता। इसराइली वज़ीर आज़म को कहा कि काम जारी रखिए। अमरीका की जानिब से इसराइल को मज़ीद मदद फराहम करने का कोई इशारा नहीं दिया। आइंदा हफ्ता अहम है, मुमकिन है इससे पहले बड़ी कार्रवाई हो। मुझे नहीं पता कि ये सब कितनी देर चलेगा। ईरान के ऑपरेशन वादे सादिक सोम की 13वीं लहर। इसराइल पर ईरान ने फिर तवील फासले तक मार करने वाले भारी मिसाइल दाग दिए। तल अवीव एक मरतबा फिर ईरानी मिसाइलों की बरसात से लरस गया। मकबूजा फ़लस्तीनी इलाकों में ईरानी हमलों के बाद रात गए खलबली मच गई। इसराइली शहरी बंकरों में घुस गए। ईरान की जानिब से मदद मांगने की खबरों की तरदीद। रूसी सदर व्लादिमीर पुतिन का कहना है कि रूस ईरान मुआहदे में दिफाई शोबे शामिल नहीं। ईरान के ज़ेर ज़मीन तंज़ीमात अब भी फ़ाल हैं और इसराइली हमलों में इन्हें कोई नुकसान नहीं पहुँचा। बैनुल-अक़वामी ख़बररसा एजेंसियों के सरबराहान के साथ एक मीटिंग में इज़हार ख़याल। ईरान सरेंडर नहीं करेगा, अपने शोहदा के खून को फरामोश करेगा, ना ही अपनी फ़िज़ाई हदूद की खिलाफ वर्जी पर खामोश रहेगा। अमरीका ने मुदाखलत की तो नाकाबिल तलाफ़ी नुकसान होगा। आयतुल्लाह ख़ामनी का अमरीकी सदर ट्रंप के बयान पर 2 टोक पैगाम। इसराइल पर हमले तेज़ करने की हिदायत कर दी। कहा ईरानी सुप्रीम लीडर ने इसराइल को खबरदार किया, दुश्मन मुस्लिम मुल्कों में फूट डालने की कोशिश कर रहा है। इसराइल ने बहुत बड़ी गलती की, सज़ा ज़रूर मिलेगी। अगर किसी किस्म की फ़ौजी मुदाखलत की गई तो इसके ऐसे नाकाबिल तलाफ़ी नताइज निकलेंगे जिनका अज़ाला मुमकिन नहीं। नौ मई जलाओ घिराओ के 8 मुकदमात। बानी PTI की जमानत की दरखास्तों पर समाअत आज होगी। जस्टिस सैयद शहबाज अली रिजवी की सरबराही में 2 रुकनी बेंच आज समाअत करेगा। कराची में अफसोसनाक हादसा। शारा फैसल रिंग रोड पर डंपर गाड़ी पर गिर गया। हादसे में 7 साला बच्ची जाम बहक, खातून जख्मी। बच्ची की शनाख्त आयशा, जख्मी खातून की शनाख्त सनम के नाम से हुई। पाकिस्तान की ईरान पर इसराइल की खुली जारियत की भरपूर मजम्मत। इसराइली इक़दामात आलमी खित्ते के अमन के लिए खतरा करार। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का काबीना के इजलास में गुफ्तगू। का आलमी बरादरी ईरान इसराइल फौरी जंगबंदी के लिए किरदार अदा करे। इसराइल की जारियत से ईरान में सैकड़ों लोग शहीद और जख्मी हुए। ईरान के सदर से सूरत हाल पर गुफ्तगू हुई। IMF के हवाले से बोले, IMF को बता दिया है कि पाकिस्तान की ज़राअत इस वक्त शदीद दबाव में है, ज़राअत पर टैक्स नहीं लगने दें। और IMF ने भी पाकिस्तान की ये बात मान ली है। इसराइल के ईरान पर वहशियाना हमले। तेहरान में रेड क्रिसेंट के मरकज़ के करीब फ़िज़ाई हमला, शदीद धमाके की आवाज़ें। अस्फ़हान में कार पर हमले में हामला खातून शोहर समेत शहीद। हमलों में शहादतें 272 तक जा पहुंची। ईरानी दिफाई निज़ाम इसराइली हमले नाकाम बनाने के लिए फ़ाल। ईरान ने इसराइल के 22 ड्रोन को मार गिराया। सुबह होने वाले हमले में इसराइल ने तेहरान से मगरबी इलाकों को मिलाने वाली शाहरा को निशाना बनाया गया। इसराइली हमलों में शहीद होने वालों की नमाज जनाजा अदा। 8 अफराद को सुपुर्द खाक कर दिया गया। ईरान ने कोई वक्त मानी दारुल-हुकूमत मस्कत नहीं भेजा। ईरानी वज़ीर ख़ारजा अब्बास अराग़ची की मुज़ाकरात के लिए वक्त मान भेजने की खबरों की तरदीद। गैर मुल्की न्यूज़ एजेंसी रॉयटर्स ने दावा किया था कि अमरीका से मुज़ाकरात के लिए ईरानी वक्त मस्कत पहुंचा है। अमाराती सदर शेख मोहम्मद बिन ज़ैद अल नहयान का ईरानी सदर मसूद पज़ेश्कियान से टेलीफोनिक राब्ता।
ایران کے ساتھ یکجہتی کا اظہار، خطے میں امن و استحکام کی بحالی کے اقدامات جاری رکھنے کی یقین دہانی۔ اماراتی صدر نے کہا موجودہ صورتحال میں ایران اور اس کے عوام کے ساتھ ہیں۔ یو اے ای کا سلامتی کونسل سے تنازع فوری حل کروانے پر زور۔ امیر قطر شیخ تمیم بن حماد الثانی کو ایرانی صدر کا خط موصول۔ روسی صدر پیوٹن کا اماراتی ہم منصب سے رابطہ۔ ایران اسرائیل کشیدگی پر تشویش کا اظہار، پیوٹن کا جنگ کے فوری خاتمے پر زور۔ فرانسیسی صدر نے کہا سفارتکاری واحد اور پائیدار راستہ ہے۔ روس نے بھی امریکہ کو جنگ میں مداخلت سے خبردار کر دیا۔ روس کے نائب وزیر خارجہ کی ایران کے خلاف جارحیت میں براہ راست فوجی امداد سے باز رہنے کی تنبیہ۔ سرگئی ریابوکوف نے خبردار کیا کہ اسرائیل کو امریکہ کی براہ راست فوجی مدد مشرق وسطی کی صورتحال کو شدید طور پر عدم استحکام کا شکار بنا سکتی ہے۔ نتن یاہو نے ہٹلر کو بھی پیچھے چھوڑ دیا۔ ترک صدر طیب اردوان کا سخت رد عمل، کا ایران کا اسرائیل کی ریاستی دہشت گردی کے خلاف اپنا دفاع کرتے ہوئے ہر حربہ آزمانا انتہائی جائز اور درست ہے۔ اسرائیل کی جانب سے انسانیت کے خلاف سنگین جرم جاری ہے۔ مشرق وسطی کے تمام ممالک ایٹمی عدم پھیلاؤ کے معاہدے پر دستخط کے حامی ہیں۔ ایران اسرائیل جنگ سے نہ صرف خطے بلکہ عالمی امن کو بھی سخت خطرہ ہے۔ وزیر خارجہ اسحاق ڈار نے 21 مسلم ملکوں کے مشترکہ بیان پڑھ کر سنا دیا۔ مسلم ملکوں کے وزراء خارجہ نے ایران پر اسرائیلی جارحیت کی سخت مذمت کی، فوری طور پر جنگ بندی کا مطالبہ کیا۔ شیری الرحمان بولی اسرائیل نے وہی جنگ مسلط کی جو بھارت نے پاکستان پر مسلط کرنے کی کوشش کی تھی۔ نتن یاہو ایران کے جوہری ہتھیاروں کے خلاف بیان بازی سے باز نہ آئے۔ اسرائیلی وزیر اعظم کا ایران کے جوہری ہتھیاروں سے متعلق پروپیگنڈا نیا نہیں۔ دہائیوں سے نتن یاہو پر ایران کے جوہری ہتھیاروں کا بھوت سوار۔ 1995 سے 2025 آ گیا۔ نتن یاہو کے وہی الزامات، ایران کو روکو، ایران کو روکو، وہ جوہری بم بنا لے گا۔ ایران اسرائیل کی جنگ کے دوران امریکی طیاروں کی غیر معمولی منتقلی۔ گزشتہ 3 روز میں کم از کم 30 امریکی فوجی طیارے امریکی اڈوں سے یورپ منتقل ہوئے۔ بی بی سی کے مطابق امریکی فوجی ٹینکر طیارے لڑاکا طیاروں اور بمبار طیاروں کو دوبارہ ایندھن دینے کے لیے استعمال ہوتے ہیں۔ طیارے ایسے وقت میں منتقل کیے گئے ہیں جب اسرائیل اور ایران کے ایک دوسرے پر حملے جاری ہیں۔ اسرائیل کی ہٹ دھرمی سچ دکھانے اور بتانے پر ایران کی آواز دبانے لگا۔ ایرانی پروفیسر محمد مرندی کو پروگرام کے دوران عمارت خالی کرنے کے لیے کہا گیا۔ اسرائیلی دہشت گردی کے ہاتھوں مجبور ہو کر مقررہ وقت سے قبل انٹرویو ختم کرنے پر مجبور ہو گئے۔ ایران میں پھنسے زائرین کی وطن واپسی۔ زمینی راستے اشخاباد پہنچنے والے 107 پاکستانیوں کو پی آئی اے کی خصوصی پرواز کے ذریعے اسلام آباد پہنچایا گیا۔ 300 سے زائد پاکستانی پاک ایران بارڈر کے راستے تفتان پہنچے۔ زائرین اور طلبہ پر مشتمل قافلہ تفتان سے کوئٹہ پہنچ گیا۔ وفاقی حکومت کا سولر پینل پر عائد سیلز ٹیکس میں کمی کا اعلان۔ سولر پینل پر بجٹ میں عائد 18% سیلز ٹیکس کو کم کر کے 10% کر دیا گیا ہے۔ اسحاق ڈار کہتے ہیں حکومت نے بعض بجٹ تجاویز پر نظر ثانی کی ہے۔ بجٹ پر اتحادیوں سے مشاورت جاری ہے۔ بجٹ گمراہ کن اور فراڈ ہے، عوام کے گلے پر چھری پھیری گئی۔ اپوزیشن لیڈر عمر ایوب کی حکومت پر کڑی تنقید، کہا نئے مالی سال کا بجٹ اطلاق سے قبل ہی اپنی موت آپ مر جائے گا۔ اسد قیصر بولے ہمیں جائز حق سے محروم رکھا جا رہا ہے، اس کی مذمت کرتا ہوں۔ ملک کے دیگر شہروں میں گرمی کی شدت برقرار۔ میدانی علاقوں میں دن کے اوقات میں شدید گرمی کا راج رہا۔ کراچی میں گزشتہ رات سے سمندری ہوائیں بحال ہونے سے گرمی کا زور ٹوٹ گیا۔ محکمہ موسمیات کے ملک بھر میں 25 جون تا 2 جولائی تک مانسون کا پہلا اسپیل متوقع ہے۔ FIH نیشنز کپ پاکستان نے سیمی فائنل کے لیے کوالیفائی کر لیا۔ پاکستان 72 گول اوسط کی بنیاد پر سیمی فائنل میں پہنچا۔ پاکستان پول میں بھی 4 پوائنٹس کے ساتھ دوسرے نمبر پر رہا۔
پاکستان کا سیمی فائنل میں کل فرانس سے مقابلہ ہوگا۔ پاکستان کو آج نیوزی لینڈ کے ہاتھوں 4-3 سے شکست کا سامنا کرنا پڑا تھا۔ ایرون فنچ نے بابر اعظم کو دنیائی کرکٹ کا بڑا کھلاڑی قرار دے دیا۔ سابق آسٹریلوی کپتان کا کہنا تھا کہ بی بی ایل ڈرافٹ میں پاکستانی کھلاڑیوں میں بابر اعظم سے بڑا کوئی نام نہیں۔ ایرون فنچ نے پاکستانی کھلاڑیوں اور بابر اعظم کی بیٹنگ کی کھل کر تعریف کی۔ سابق آسٹریلوی کپتان نے کہا کہ شاہین شاہ آفریدی بھی بگ بیش لیگ کے ڈرافٹ کا حصہ ہیں، وہ میچ ونر اور بہترین پرفارمر ہیں۔ اور صوفی بزرگ سید عبداللہ شاہ غازی رحمۃ اللہ علیہ کے 1295 میں عرس کی تقریبات، ملک بھر سے زائرین کی آمد کا سلسلہ جاری۔ محافل نعت و سماع کا اہتمام، زائرین کی سہولت کے لیے خصوصی انتظامات۔